السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجھے منہاج القرآن بحرین کے تنظیمی ذمہ داران نے ابھی اطلاع بھیجی ہے کہ بحرین کی تنظیم کے صدر محترم عبد الرحیم چشتی صاحب بقضاء الہی انتقال کر گئے ہیں، وہ انڈیا واپس علاج کے لیے اپنے شہر میں گئے ہوئے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ رب العزت ان کی بخشش و مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند کرے، انہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت عطا فرمائے، جنت الفردوس میں انہیں اعلیٰ مقام دے، اور آخرت کے سفر میں اللہ پاک کی بخشش و مغفرت اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت ان کی ہر لمحہ مددگار ہو۔ اس موقع پر میں بحرین کی پوری تنظیم کو اور ان کی ٹیم کے جتنے ممبران تھے انہیں اور مرحوم عبد الرحیم چشتی صاحب کے بیٹے محمد یاسین کو اور ان کے بھائی محمد قاسم صاحب کو تعزیت کرتا ہوں، اور ان کی فیملی کے باقی ممبران سے بھی تعزیت کرتا ہوں۔ اللہ پاک سب کو صبر جمیل عطا کرے اور دنیا و آخرت کی نعمتوں سے مالا مال کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آزادی بچاؤ نیوز چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولے، ساتھ ہی ساتھ لائک کریں اور شیئر بھی کریں۔